अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं साहब मेरे दोस्त भाई? खैरियत से हैं? आपका भाई डॉक्टर सलीम मिर्ज़ा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल आपकी खिदमत में। तो नाजरीन, आज मैं आपके लिए ऐसी वीडियो बना रहा हूँ जिसका मकसद है कि हमारी बड़ी आंत के जो प्रॉब्लम है उनको कैसे देखा जाए और उनका कैसे इलाज किया जाए। बड़ी आंत जो होती है हमारी, वो आपको बताता चलूँ कि वो मैदा जब जो हमारा हम कोई भी चीज़ खाते हैं तो मैदे में जाती है। मैदे के बाद फिर जो भी ग़ज़ा होती है वो बड़ी आंत में जाती है। वहाँ पे जाकर ग़ज़ा कुछ वक्त के लिए ठहरती है। वहाँ पे उस ग़ज़ा में जो भी विटामिन्स वगैरह या मिनरल विटामिन होते हैं, उसमें हीमोग्लोबिन विटामिन्स होते हैं, और जो भी उसमें ऐसे विटामिन जो हमारी बॉडी को जिनकी ज़रूरत होती है, तो वहाँ जाकर वो विटामिन्स हमारी बॉडी के जिस अज़ा के लिए भी मुफीद होते हैं, कुदरती निज़ाम है, वो हमें हमारी बॉडी के लिए इफ़ेक्ट हो जाते हैं। और बाकी जो फासल मुआदा होता है वो ख़ारिज हो जाता है पखाने की सूरत में, तो उसे हम बड़ी आंत कहते हैं। तो बड़ी आंत के बारे में आज जो हम तफसीली बात करेंगे वो ये है कि बहुत से हमारे दोस्तों ने, भाइयों ने रिक्वेस्ट की थी कि बड़ी आंत के कैंसर के मतलब भी हमने बहुत सुना है, और भी बड़ी आंत के मतलब जो बीमारियां होती हैं उनके मतलब भी बहुत पेशेंट हमने देखे हैं जो ऐसी बीमारियों में मुब्तला होते हैं और बाद में फिर वो कैंसर की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। तो उसके बारे में कोई वजाहत कीजिए कि इसका इलाज हम नेचुरल तरीके के साथ कैसे कर सकते हैं, या हम इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं जिससे हम इस मूज़ी मर्ज़ से बच सकें। तो मैं आज अपने नाजरीन के लिए एक तो नेचुरल तरीके के साथ इसके बारे में तफसीलन बात करूँगा कि हमें इस बीमारी से बचने के लिए ग़ज़ा का कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, और फिर आपको ये भी बताता चलूँगा कि ये बीमारी कौन सी ग़ज़ाएँ खाने से हमें अपने शिकंजे में लेती है और फिर ये ऐसी ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला होती है। तो नाज़रीन, पहले सबसे मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो हमारे मरीज़ पेशेंट इस बीमारी में बड़ी आंत के अमराज में मुब्तला होते हैं, तो एक तो वो लोग जो होते हैं वो फास्ट फूड, बेकरीज की चीज़ें और समोसा, पकोड़ा ये कसरत से इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ साथ वो मेरे दोस्त भाई तंबाकू नोशी, सिगरेट नोशी यानी कि उसका कसरत से इस्तेमाल करते हैं, और इसके साथ साथ ड्रिंक वगैरह करते हैं, और फिर ये तली हुई चीज़ें जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से हमारा मैदा जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे हमें एक कब्ज़ की शिकायत का सामना भी करना पड़ता है। और जो पेशेंट कभी कब्ज़ में मुब्तला रहते हैं और कभी लूज़ मोशन में मुब्तला रहते हैं, वो भी इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं। तो मैं सबसे पहले अपने भाइयों से, दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अपनी खुराक को नेचुरल तरीके के साथ जो हमारी बॉडी को सेहतमंद रखे, हमें वो खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए। हमें कुदरती खुराक पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, बजाय इसके कि हम कोई बेकरी की चीज़ें इस्तेमाल करें। कुदरती चीज़ों में क्या है कि हमें सब्ज़ियों का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, हमें दूध का इस्तेमाल करना चाहिए, हमें दही का इस्तेमाल करना चाहिए, हमें सुबह के वक्त नाश्ता अच्छा करना चाहिए, रात के वक्त सूरज गुरूब होने से पहले खाना खा लेना चाहिए। तो इस तरह की चीज़ें जब हम अपनी ज़िंदगी में लाएंगे तो ये जो मूज़ी मर्ज़ है, जो बड़ी आंत के कैंसर की हम बात कर रहे हैं, इस मर्ज़ से हम बआसानी बच सकते हैं। तो नाज़रीन, आपको अब बताता चलूँ कि इस कब्ज़ से हमने कैसे छुटकारा हासिल करना है, या मैदे को हमने कैसे फिट रखना है, और फिर इस बीमारी को हमने कैसे काबू करना है। तो नाज़रीन, जब हम आपने पहले सबसे ये देखना है कि अगर आपको पखाने के साथ कोई ब्लड तो नहीं आता,
اگر پخانے میں مکس ہو تو اس کا پتہ نہیں چلتا، اس کے لیے ہمیں ایک ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے، ٹیسٹ میں پھر پتہ چلتا ہے کہ بلڈ آ رہا ہے۔ اور اگر پخانے کے علاوہ بھی بلڈ آ جاتا ہے کچھ مریضوں کو، تو پھر وہ بآسانی انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہمیں کوئی پرابلم ہے۔ تو جب بھی یہ پرابلم آتی ہے تو اس کے ساتھ ہی ہمیں اپنی زندگی میں جو میں نے آپ کو چیزیں بتائیں کہ ایک تو آپ نے سائیکل کی سواری، موٹر سائیکل کی سواری، گھوڑ سواری، اس کو کم کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نرم غذا کھانی ہے، دلیے کا استعمال کرنا ہے، گندم کا ہو، جو کا ہو، فروٹ جو بھی موسمی فروٹ ہو وہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بازار سے آپ نے لینی ہے دماسا بوٹی۔ ناظرین، یہ اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا دیا ہوا ہمیں تحفہ ہے کہ کتنا بڑا مرض ہے کینسر، خواہ بڑی آنت میں ہو یا آپ کے کسی بھی جسم کے حصے میں ہو، خاص کر جو ہماری بیٹیاں، بہنیں، مائیں جنہیں بریسٹ پرابلم ہوتا ہے، وہ کینسر کی شکل اختیار کرتا ہے، تو ان کے لیے بھی یہ دماسا بوٹی بہت ہی زبردست ہے۔ یہ بازار سے مل جاتی ہے، کسی بھی پنسار اسٹور سے اچھی جو صاف ستھری سی دماسا بوٹی ہو وہ آپ نے لے لینی ہے، لے کر اس کو چھاؤں میں خشک کر لینا ہے۔ اگر خشک ہو تو پھر اس کو کوٹ لینا ہے، کوٹنے کے بعد یہ ایک صفوف بن جائے گا۔ تو اس صفوف کو آپ نے صبح اور شام چمچ کا چوتھائی حصہ آپ نے پانی کے ساتھ ہی لے لینا ہے، تو اس سے بڑی آنت کا جو کینسر ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ الحمدللہ یہ دیکھیں آپ کی یہ دماسا بوٹی کتنا بڑا کام کرتی ہے۔ اور عورتوں کو بریسٹ کینسر ہو جاتے ہیں تو وہ بھی اس دماسا بوٹی کا استعمال کریں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر تمام اپنے دوستوں کو، عزیز و اقارب کو، رشتہ داروں کو اس بوٹی کے متعلق بتائیں کہ یہ کتنی بڑی مرض کو کنٹرول کرتی ہے۔ تو اسے اپنے گھر میں لائیں اور اس کو استعمال کریں، اور کینسر جیسی بیماری سے آپ چھٹکارا حاصل کریں۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کچی سبزیوں کا استعمال کرنا ہے، سبزیوں کا استعمال کرنا ہے، اور آپ نے نیچرل طریقے کے ساتھ اپنے معدے کو فٹ رکھنا ہے، اور فاسٹ فوڈ سے پرہیز کرنا ہے، اور موسمی فروٹ نہیں چھوڑنا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک ایسا نسخہ بتانے جا رہا ہوں جو نیچرل ہے، اور آپ نے گھر کے ہر فرد نے اسے استعمال کرنا ہے اور کرنا ہے۔ تو آپ نے ایسے کرنا ہے کہ جب صبح ناشتہ کرنا ہے، ناشتے سے پہلے کوئی بھی موسمی فروٹ ہے آپ نے وہ موسمی فروٹ استعمال کرنا ہے۔ جیسے آج کل امرود ہے، کیلا ہے، سیب ہے، تو یہ آپ نے ایک آدھ پیس صبح نہار آپ نے اس کو کھانا ہے۔ کھانے کے بعد آپ نے فوری طور پہ ناشتہ کر لینا ہے۔ اور آپ کہیں گے کہ ہم نے فروٹ کھایا اور ناشتہ کیسے کریں گے؟ یہ کچھ دنوں میں آپ کی روٹین بن جائے گی، اور آپ فروٹ بھی کھائیں گے اور ناشتہ بھی کریں گے۔ اسی طرح جب آپ نے دوپہر کا کھانا کھانا ہے تو اس سے پہلے آپ نے سلاد کھانا ہے۔ سلاد میں کھیرا ہے، مولی ہے، گاجر ہے، پیاز ہے، تو یہ چیزیں آپ نے دوپہر کو پہلے کھانی ہے۔ اس کے ساتھ ہی بعد آپ نے کھانا شروع کر دینا ہے۔ آپ پھر یہ نہ کہیے گا کہ یار سلاد کھا لیا، کھانا کیسے کھائیں گے؟ نہیں، سلاد بھی آپ نے کھانا ہے، پھر کھانا کھانا ہے۔ یہ دو چیزیں آپ پر اپنے آپ پر لازم کر لیں۔ صبح ناشتے میں آپ نے پہلے فروٹ کھانا ہے، دوپہر کو کھانے میں آپ نے پہلے سلاد کھانا ہے، تو بڑی آنت کا کینسر آپ کو دور تک نظر نہیں آئے گا۔ معدے کی تمام جملہ امراض آپ کو نظر نہیں آئیں گی، قبض آپ کی دور ہو جائے گی، گیس آپ کی ختم ہو جائے گی، معدے کی جلن آپ کی ختم ہو جائے گی، کھٹی ڈکاریں آپ کی ختم ہو جائیں گی، اور پیٹ بھی آپ کا جو بڑا ہوا پیٹ ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، وزن آپ کا ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آپ اپنی زندگی کو نیچرل طریقے کے ساتھ گزارنے پر اپنے آپ کو آمادہ کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، اور ہماری ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہیں اور ہمیں کمنٹس میں بتاتے رہیں، اور اپنی زندگی کو انجوائے کریں۔ آپ کا بھائی ڈاکٹر سلیم مرزا، اللہ حافظ۔